हो चंगया नाल जने की करिए ते नसला ताई चल उल्टियां चालां चलंदे अलैकुम नाज़रीन मैं हूं बशारत अली फ्रॉम हासिलपुर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल व्यापारी ब्लॉग ऑफिशियल और व्यापारी ब्लॉग ہم آج آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ایک نیا کلام کلام میاں محمد بخش کا ہے یقیناً یہ کلام آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گا ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کو پسند بھی کیجیے گا یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے ہیں جو ہمیں پاکستان سے اور پاکستان سے باہر سے ہمیں دیکھتے ہیں سننے والے چاہنے والے موجود ہیں ہم ان کے لیے یہ ویڈیو لے کے آئے ہیں تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں یہ آج کا کلام کلام بہت ہی عمدہ ہونے والا ہے بنا ٹائم کو ضائع کیے کلام سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ کر کے اوپر تخت بہایا آپ بھی چڑھ بیٹھی کولے چند نو گرہن لگایا اولاد کریں دی ڈگ ڈگ بین دی او کہن دی او دل جا ڈٹھیا کوئی جنانی او جوڑی اج خداوند جوڑی تو راجا مہرانی او میں بن اڑے اکیلا او کیویں عمر دہانی او رانجے ہیر سیال کیویں او سب ایو دسن سا کرنا کچھ اظہار او مخفی سر خداوند جانے او واقف او دلاں دا او بنے لا شہزادے جاندی مثل ہوائی او ابل پیا دل شہزادے دا تے ہنجو ہویاں جاری او کر
ناظرین یہ تھا کلام میاں محمد بخش کا، یقیناً یہ کلام آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے کلام میں، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔